बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आयरन के साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, 190 मिलियन अल-कादिर ट्रस्ट केस फैसला मुअख्खर क्यों हुआ? पूरे मुल्क में ये सवाल है। PTI वालों की तरफ से भी है, वो अपनी वजाहतें कर रहे हैं, हुकूमत की तरफ से भी है, हुकूमत अपनी बातें कर रही है। लेकिन असल मामलात क्या है? शेर अफजल मरवत फिर फंस गए। वो कहाँ फंसे, कैसे फंसे, ये भी आपको बताता हूँ। फवाद चौधरी का दावा दुरुस्त के गलत, सब कुछ उसी हवाले से है। फैसला ना आना किसी डील का नतीजा नहीं, ये बैरिस्टर गौहर खान साहब कह रहे हैं। सलमान अकरम राजा की नई मंतक है। एक और मंतक सामने उन्होंने पेश कर दी कि सारा मामला क्या है। इन तमाम बातों की आगाही आपको दूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आयरन को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, 190 मिलियन अल-कादिर ट्रस्ट, जिसमें 460 कनाल ज़मीन का मसला है, अल-कादिर ट्रस्ट का मसला है, मुआहदे का मसला है, बंद लिफाफे का मसला है। बंद लिफाफे का फैसला अभी तक क्यों बंद है, सामने क्यों नहीं आ रहा? मुअख्खर क्यों हुआ? तीसरी दफ़ा मुअख्खर हुआ है। और जज नासिर जावेद राना ने अदालत में बैठा है, वो कहते मैं इंतज़ार करता रहा, मुल्ज़मान आए नहीं, लिहाजा कर दिया। और फैसल चौधरी यही कह रहे हैं कि हो सकता है यही वजूहात हो। अब हैं या नहीं वो कन्फर्म कर, लेकिन कहते मैं ज़रा कप्तान से मिल के आऊँगा, फिर बताऊँगा आपको कि ये वजूहात ये हैं या कुछ और है। यानी आप ये सोचें, ये भी वो कह रहे हैं। ये सारी बातें क्या हैं? इसमें बहुत सी बातें। इसमें ये था कि जनाब फैसला उनके ख़िलाफ़ आएगा, सज़ा हो जाएगी। कोई अंदाज़ा लगा रहा था कि बुशरा बीबी को कम सज़ा होगी, इमरान खान को ज़्यादा सज़ा होगी। अब 17 जनवरी डेट दे दी गई है। और दिलचस्प बात यह है कि PTI का दावा ये है कि 11 बजे का हमें टाइम दिया गया था, जबकि उससे पहले अलीमा खान, उज़मा खान और दूसरे लोग जो थे वो अदालत में पहुँच चुके थे। लेकिन ना इमरान खान आए, ना उनके वकला आए, ना बुशरा बीबी आई। जज साहब कहते हैं मैं इंतज़ार करता रहा, और जब तक मुल्ज़मान सामने ना हो मैं तो नहीं पेश करूँगा, किसी को मौका नहीं दूंगा कि कोई ये तनकीद करे और या कोई और इसका है। तो मैंने एक दफ़ा उनको ये नोटिस दे दिया कि अगली दफ़ा आए, नहीं तो फिर हम अपनी मर्ज़ी करेंगे, जो अदालत, जो आइन कानून कहता है। तो ये कह रहे हैं। लेकिन इसमें बड़ी तरह तरह की बातें। फवाद चौधरी साहब ने जनाब फुलझड़ी छोड़ी है कि जनाब बैकडोर मुज़ाकरात चल रहे हैं। बार बार तरदीद आ रही है बुशरा बीबी की तरफ से भी और उनके हवाले से हुकूमत की तरफ से भी कि कहीं कोई मुज़ाकरात, कहीं कुछ नहीं हो रहा। लेकिन फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं भाई कुछ ना कुछ तो है ना, ये उसी की वजह से हुआ है। उन्होंने कहा कि ये मामला ही इसीलिए हुआ है कि बार बार इनको दबाव डालने के लिए किया जा रहा है, और अभी मामला तय नहीं हो रहे। जब तय होंगे तो फैसला आ जाएगा। हालांकि मैं इसको नहीं मानता, क्योंकि अगर ये ऐसा हो तो फिर तो सारे आपके निज़ाम पे ही पानी फिर जाता है कि अगर अदालतें इस तरह की फ़ैसला करें। फैसले होते रहते हैं, मुज़ाकरात भी होते रहते हैं, और इमरान खान ने खुद कहा है फैसला जो मर्ज़ी है हम मुज़ाकरात जारी रखेंगे, बल्कि उन्होंने अपनी टीम को कहा कि आप मुज़ाकरात जारी रखें। और अब तो उन्होंने ये भी कह दिया लिख के भी दे दें, और दो वो अब कह रहे हैं, हामिद रज़ा कह रहे हैं कि हम लिख के भी देंगे, कोई ऐसा मसला नहीं, मुज़ाकरात जारी रखेंगे। और उन्होंने ये कहा था कि सज़ा हो ना हो, बरी हो, कुछ हो, हम मुज़ाकरात जारी रखेंगे। यानी अब मुज़ाकरात से जान नहीं छूटेगी, उनका कहना ये था। लेकिन लग ये नहीं रहा, क्यों कि वो ये कह रहे हैं, साथ ही उन्हें धमकी भी दे दी कि जनाब अगर ये जुडिशल कमीशन ना बनाया गया 9 मई और 26 नवंबर, तो फिर जनाब मुज़ाकरात वहीं पर ठप हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे, डेडलॉक हो जाएगा, ख़त्म हो जाएंगे, फिर नहीं मुज़ाकरात होंगे। तो मैंने पहले भी अर्ज़ की थी कि 26 नवंबर के लिए तो हुकूमत तैयार है, 9 मई के लिए तैयार कोई नहीं लग रही, क्योंकि अभी मिलिट्री कोर्ट्स का जो मामला है उसका भी फैसला आना है। वो भी रोज़ाना की बुनियाद पर उस पर बातचीत चल रही है, आगे दलाइल दिए जा रहे हैं, उसका फैसला आएगा, फिर पता लगेगा क्या ये जायज़ भी है कि नाजायज़ है, और अगर नाजायज़ है तो फिर बाकी जो फैसले हुए, जो सज़ाएँ हुई, जिनको छोड़ दिया गया, उनका क्या बनेगा। तो ये बड़ा लंबा चौड़ा एक काम है, लेकिन लग नहीं रहा ऐसा है। इसी तरह बैरिस्टर गौहर साहब ने प्रेस कहा, उन्होंने कह दिया नहीं जनाब फैसला ना किसी डील का नतीजा नहीं है, ये हमारे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है, ज़बरदस्ती हमें दबाव में डालने के लिए कर रहा है ये वो। लेकिन सलमान अकरम राजा की नई मंतक, उन्होंने कहा ये तो है ही नहीं, ये तो केस ही कोई नहीं है, ये अल-कादिर ट्रस्ट का या 190 मिलेगा कोई केस नहीं है, क्योंकि इमरान खान से उसका ताल्लुक कोई नहीं है। इसलिए कि रियाज मलिक था जो नाजायज़ तरीके से लेके गया था दौलत पाकिस्तान के, कहाँ, बरतानिया में, और बरतानिया के अदारे NCA ने ये कोर्ट से बाहर फैसला कर लिया, आपस में मुआहदा उन्होंने कर लिया कि जनाब ये पैसे जो आप ठीक है जैसे करने आप कर ले और दे दें। तो अगर मुआहदा उन दोनों के दरमियान था, यानी प्राइवेट पार्टी के तहत, तो फिर ये
یہاں کیوں بھیجے گئے, پاکستان کو کیوں دیے گئے؟ پھر تو پرائیویٹ پارٹی کا تھا معاملہ. اب سوال تو یہی ہے نا. تو سلمان اکرم راجہ ایک بہت ممتاز وکیل ہے, معروف وکیل ہے. ہم لوگوں کے جرنلسٹوں کے بھی ایک مقدمہ لڑا تھا اور بڑی زوردار طریقے سے لڑا تھا. آسمہ جہانگیر اس وقت زندہ تھیں, ان کی کوئی اسسٹ کر رہے تھے, لیکن انہیں باقاعدہ دلائل دیے تھے اور ہم لوگوں نے مقدمہ جیتا تھا. تو ایک اچھے وکیل ہیں, نامور وکیل ہے, لیکن جب پارٹی بازی آ جائے یا کوئی اپنے معاملات آ جائیں تو دیکھیں کہاں عقل کیسے ماری جاتی ہے کہ وہ جس پہ بے تحاشا دلائل دیے گئے اور ایک عرصے سے یہ مقدمہ چل رہا اور سب کچھ آیا کہ اسٹیٹ بینک کے میں آنا تھا. اگر اسٹیٹ کے پیسے پھر اگر پرائیویٹ پارٹی کے تھے تو اسٹیٹ بینک میں کیوں آئے, اور پھر یہ سپریم کورٹ بیچ میں کہاں سے آ گئی. لیکن ایک اتنا بڑا نامور وکیل کہہ رہا ہے کہ نہیں جی نہیں, یہ تو کوئی بات ہے, یہ تو پرائیویٹ معاملہ. اچھا اس کو بھی چھوڑ دیں, اگر پرائیویٹ معاملہ تھا تو کابینہ میں اس کو پاس کرانے کی کیا ضرورت تھی؟ اور کابینہ میں پاس کرانے سے پہلے شہزاد اکبر جو احتساب کے معاملات دیکھ رہے تھے تو انہوں نے کیوں کہا تھا کہ جناب پاکستانی قوم کو پیسہ پاکستان کو مل رہا ہے, پاکستانی خزانے میں واپس آ رہا ہے اور یہ ہو رہا ہے وہ رہا ہے. انہیں تو اس کا کریڈٹ لیا تھا کہ ہم نے بڑی کوشش کی اور یہ دیکھیں آ رہا ہے پیسہ. پھر یہ بعد میں کیا ہوا؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں دال میں کالا نہیں, پوری دال کالی ہے. اب رزلٹ جو بھی ہے, سزا ہو نہ ہو, اس کا مطلب یہ تو عدالتوں کا کام ہے, ہم اور آپ تو کچھ نہیں اس کا فیصلہ کر سکتے. لیکن اس وقت جو ہے نا وہ یہی بغلیں جا کے یعنی طرح طرح کی باتیں ہو رہی, طرح طرح کے بیانات ہو رہے ہیں کہ جناب یہ یوں نہیں ہے, یوں ہے, یہ یوں نہیں ہے, یوں ہے. تو اس میں سلمان اکرم راجہ نے ایک نئی پھلجھڑی چھوڑ دی کہ بھائی یہ تو معاملہ ہی باہر تھا, پرائیویٹ معاملہ ہے, اس کا حکومت سے کوئی تعلق نہیں, وزیر اعظم سے یعنی اس وقت کے جو تھے عمران خان ان سے بھی کوئی تعلق نہیں. تو بھائی پھر کابینہ نے اپروو کیوں کیا؟ پھر وہ بند لفافہ کیوں دیا گیا؟ پھر وہ معاملات کیوں اس طرح ہے؟ تو بہت سے سوال ہیں, لیکن ہمیں تو کسی کی پارٹی نہیں بننا. ہم تو عدالت کی بات کریں تو عدالت نے یہ جو مؤخر کیا ہے فیصلہ, تو وہاں کے جو ذرائع وہ یہ کہتے ہیں یہی وجہ ہے کہ مجرمان موجود نہیں تھے. اور فیصل چودھری نے بھی بات کی کہ ہو سکتا ہے کہ یہی وجہ ہو, کیونکہ ایسا ہوتا ہے کہ ان کو بلایا جاتا ہے. اور دوسرے جب نوٹس میں نہیں آئیں گے تو پھر وہ عدالت کر سکتی ہے فیصلہ, وہ اپنا اختیار, کیوں قانون اپنا راستہ خود بناتا ہے. تو یہ بھی معاملات ہیں. تو اس طرح تو ہو گئے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو اپنا شیر افضل مروت پھر پھنس گئے, ان کو شوکاز نوٹس جاری ہو گیا کہ جناب پارٹی پالیسی کے خلاف آپ بار بار بیان دیے جا رہے ہیں, آپ سیکرٹری جنرل کو نہیں تسلیم کر رہے, آپ سیکرٹری جنرل کو نامزد کیا ہے جناب بانی چیئرمین نے اور آپ اس کے خلاف باتیں کر رہے ہیں. تو جناب 7 دن کے اندر جواب دیں ورنہ تمہارے خلاف کارروائی ہو. وہ پہلے بھی ہوتی ہے. اچھا شیر افضل مروت کا مسئلہ کیا ہے؟ شیر افضل مروت جو ہیں عمران خان کے بعد پی ٹی آئی میں سب سے مقبول آدمی ہے, کوئی مانے نہ مانے, ان کے مخالفین بھی مانتے ہیں, ان کے حمایتی بھی مانتے ہیں, پی ٹی آئی والے بھی مانتے ہیں کہ انہوں نے برے وقت میں بھی عمران خان کا ساتھ دیا, اور جس وقت پی ٹی آئی بالکل خاموش ہوئی تھی اس وقت وہ اس کا جھنڈا لے کے نکلے تھے اور انہیں بڑی لڑائی لڑی, پکڑے بھی گئے, نکلے بھی, رہائی بھی ہو گئی, سب کچھ ہو گیا. اس کے سارے باوجود ہوتا رہا, لیکن انہوں نے چھوڑا نہیں. پہلے بھی شوکاز نوٹس ہوا, پھر انہوں نے جواب دیا, پھر سب کچھ ہو گیا, پھر بحال ہو گئے. اب پھر وہی مسئلہ مسائل ہو گئے کہ انہوں نے کیوں ایسا بیان دیا. وہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے, جو سوشل میڈیا جو کچھ زبان استعمال کر رہا ہے اس سے پارٹی کو نقصان ہو رہا ہے. پھر انہوں نے کہا یہ جو سلمان اکرم راجہ مجھے کہہ رہے ہیں, سلمان اکرم راجہ کی تو پارٹی آئین کے مطابق تقرری نہیں ہوئی. نامزدگی ہے, ٹھیک ہے بانی چیئرمین کر دی, لیکن تقرری نہیں ہوئی, اور نہ ہی وہ کوئی لیٹر جاری کر رہے, کوئی نوٹیفیکیشن پہ کوئی دستخط کر رہے ہیں, کیونکہ قانونی ان کی حیثیت کوئی نہیں ہے. تو اب پھر ان کو نوٹس جاری ہو گیا, پھر جناب پھنس گئے. لیکن وہ کہتے ہیں نہیں, جب تک بانی چیئرمین جیل سے باہر نہیں آتا اس وقت تو میں پارٹی کے ساتھ ہوں اور چیئرمین کے ساتھ ہوں. جس دن وہ پارٹی چیئرمین باہر آ گیا جیل سے, اس دن کے بعد شیر افضل مروت لبو گئے. کیا وہی بات, پھر یہ ڈھونڈو گے ہمیں ملکوں. وہ کہتے ہیں نہ پھر نظر آؤں گا, نہ مجھے کوئی ضرورت ہے, نہ میری کمٹمنٹ جو ہے کپتان کے ساتھ, اور میں کپتان کے لیے نبھا رہا ہوں. تم یہ شوکاز نوٹس پہلے بھی آتے رہے, اب بھی آتے رہے, میں نے اس کا بھی مقابلہ کیا, میں اس کا مقابلہ بھی کروں گا, میں سب کچھ دیکھوں گا اور باقاعدہ قانونی انداز میں دیکھوں گا. تو یہ معاملات اس حد تک چل رہے ہیں, سارے معاملات اس طرح چل رہے ہیں. اب سیدھی بات ہے کہ 190 ملین جو ہے ریاست کا پیسہ, اور ہم نہیں کہہ رہے, پہلے یہ شہزاد اکبر کہہ چکے ہیں, اور پھر اسی طرح جو ہے وہ شیر افضل مروت جو ہے وہ پارٹی کے لیے نہیں, وہ شہباز گل کے حوالے سے بھی کہہ چکے ہیں کہ یہ لوگ نقصان پہنچا رہے ہیں. تو بات تو صحیح ہے, وہ تو ڈالر کھیل رہے. اور بشا بی بی نے بھی چیئرمین کو اطلاع دی ہے کہ یہ جو آپ کا سوشل میڈیا بریگیڈ ہے یہ نقصان پہنچا رہا ہے, اس کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. اور جو ان کے ٹویٹ آتے رہے چیئرمین کے, بانی چیئرمین کے, اس سے بھی مزید ابہام پیدا ہو رہا ہے. بہرحال یہ جو ہفتہ شروع ہوا ہے اس میں بہت سی آپ کو چیزیں نظر آئیں گی, اور
17 کے لیے پھر ڈیٹ اس کی رکھ دی گئی ہے اور دوبارہ نوٹس کر دی گئے، ان سب کو بلایا جائے گا، پھر فیصلہ سنایا جائے گا۔ لیکن اب بھی شرطیں لگی ہوئی کہ 17 کو بھی یہ فیصلہ نہیں آئے گا۔ اب یہ تو جواریوں والا کام ہے کہ آپ شرط لگا لیں کہ نہیں، لیکن بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ پھر آئے گا۔ تاہم اس طرح بار بار مؤخر کرنے سے عدالتی کارروائی پر بھی ابہام پیدا ہوتا ہے کہ آخر اس کی کون سی سرکمسٹانس ہیں جس کی وجہ سے ایسا کیا جا رہا ہے، ڈیلیٹ ایکسس کیے جا رہے ہیں۔ پہلے تو تھا کہ جج صاحب چھٹیوں پہ تھے، جج صاحب نہیں آئے، جج صاحب نے ہو گیا انہیں کر لیا، فیصلہ لکھ رہے، اب وہ کہہ رہے ہیں ہم نے فیصلہ لکھ لیا۔ تو اب جناب پارٹی نے آنے سے انکار کر دیا، وہ نہیں آئے، انہیں پتہ تھا کہ اس طرح مؤخر ہو سکتا ہے، لہٰذا مؤخر ہو گیا۔ اس وقت تک اتنے، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔